नाराय हम नाराय हमद मालिके खुदावंद की रूह मुझ पर है, क्योंकि खुदावंद ने मुझे मसा किया ताकि मस्कीनों को खुशखबरी दूं। आज हम मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 23वां बाब और उसकी आयात 24 ता 26 पर ध्यानो ज्ञान करेंगे। और आज हम खुफिया मरकज और पनाहगाह इसके बारे में सुनेंगे। आए नबीना रहनुमाओ जो मच्छर छानते और ऊंट को निगल जाते हो, तुम पर अफसोस। आए फकीयों और फरीसियों, आए रियाकारो, क्योंकि तुम प्याले और रकाबी को बाहर सोते साफ करते हो, मगर अंदर लूट और बदपरेजी भरी है। आए नबीना फरीसी, पहले प्याले और रकाबी को अंदर से साफ कर, ताकि बाहर से भी साफ हो जाएं। जरा तसव्वुर करें कि अगर किसी को रात के खाने के बाद बर्तन धोने का कहा जाए और उसने सिर्फ ये किया हो कि वो कप और प्यालों को सिर्फ बाहर से धोए, लेकिन अंदर से साफ किए बगैर दोबारा अलमारी में रख दे। अगली बार जब हम उन बर्तनों को इस्तेमाल करने लगे तो वो बहुत साफ सुथरे दिखाई देंगे, लेकिन जब उनको अंदर से देखेंगे तो उनमें उस तरह खाना बचा हुआ लगा होगा। ये वो तस्वीर है जिसे खुदावंद यीशु मसीह ने फरीसियों को बयान करने के लिए इस्तेमाल किया है। उन्होंने सिर्फ ज़ाहरी बनावट और ज़ाहरी पन की परवाह की और रूह के ज्यादा अहम बातन को नजरअंदाज किया। खुदावंद यीशु मसीह ने मच्छर को निकालने और ऊंट को निगलने की मुतजाद तस्वीरें भी इस्तेमाल की। ये अहबार के उन कवानीन का हवाला था जो बनी इसराइल को रेंगने वाले जानदार जो जमीन पर रेंगते हैं खाने से मना करते थे, जैसे मच्छर और दूसरे कीड़े मकोड़े के साथ साथ ऊंटों का गोश्त। यह कहना कि फरीसी मच्छर को निकालते हैं और ऊंट को निगल जाते हैं, खुदावंद यीशु मसीह की तालीम का एक ऐसा नमूना था जिसके जरिए खुदावंद यीशु मसीह ने फरीसियों पर शरीयत की छोटी छोटी तफसीलात को मस्क, जबकि सबसे अहम चीजों को नजरअंदाज करने का इल्जाम लगाया। मिसाल के तौर पर फरीसियों ने हर एक से मुतालबा किया कि वो तमाम माया चीजों को पीने से पहले छान लें कि उस माया में गलती से एक मच्छर मौजूद ना हो। लेकिन जब खुदा के बेटे को कत्ल करने की बात आई तो उन्होंने हकीकी इंसाफ की कोई परवाह नहीं की। इन वजूहात की बिना पर फरीसी अंधे रहनुमा और मुनाफिक बन गए थे, जो लोगों को पाकीज़गी की तरफ ले जाने के काबिल नहीं थे। सबसे अहम बात यह है कि खुदावंद यीशु मसीह हमें बता रहे हैं कि हमें जाहिरी तौर पर नहीं बल्कि हकीकी मानों में मुकद्दस बनना चाहिए। खुदा दिलों को देखता और दिलों का फैसला करता है। अगर कोई दूसरा शख्स हमारे दिल को देख सकता है तो वो हम खुद हैं। इसलिए हमें खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से फरीसियों की यह मजम्मत भी सुननी चाहिए, ताकि हम सबसे पहले अपनी रूहों में झांकने की अहमियत को समझें। वहां से फिर हमारे बातन की पाकीज़गी से, हमारे जहर से भी खुदा की पाकीज़गी फैलेगी। वेटिकन दोइन की दस्तावेजात में से एक
ضمیر کے بارے میں ہمارے ساتھ بہت خوبصورتی سے بات کرتی ہے۔ ضمیر انسان کا سب سے خفیہ مرکز اور پناہ گاہ ہے۔ وہاں وہ خدا کے ساتھ اکیلا ہے جس کی آواز اس کی گہرائیوں میں گونجتی ہے۔ ہمارے اندر یہ خفیہ مرکز اور پناہ گاہ وہی ہے جس کے بارے میں خداوند یسوع مسیح سب سے زیادہ فکر مند ہے۔ اکثر ہم اپنے باطن میں جھانکنے کی بجائے اس بات پر زیادہ فکر مند ہوتے ہیں کہ ہم دوسروں کو کیسے دیکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر جو شخص گناہ سے بھرپور دوہری زندگی گزارتا ہے وہ دوسروں کو مقدس نظر آنے کے لیے اپنے گناہوں کو دوسروں سے چھپانے کے لیے ہر ممکن کوشش کر سکتا ہے۔ اس کے برعکس ہو سکتا ہے کوئی بہت مقدس زندگی گزار رہا ہو لیکن کسی دوسرے کی طرف سے اس پر سرعام جھوٹا الزام لگایا جائے جس سے اسے بہت تکلیف ہوتی ہے۔ پہلے کی صورت میں جب تک اس شخص کا حقیقی طور پر پتہ نہیں چلتا وہ سکون سے نظر آتے ہیں، جبکہ دوسرے شخص کی صورت میں اگرچہ وہ شخص اچھی اور مقدس زندگی گزار رہا ہے، اگر اس پر جھوٹا الزام لگایا جاتا ہے تو وہ مایوسی کا شکار ہو سکتا ہے کیونکہ اس کی عوامی شبیہ کو نقصان پہنچا ہے۔ دوسرے ہمارے بارے میں کیا سوچتے اور کہتے ہیں یہ ہمارے قابو سے باہر ہے۔ جو ہمارے اختیار میں ہے وہ ہمارا باطن ہے، ہماری اندرونی زندگی، وہ خفیہ مرکز، وہ پناہ گاہ جہاں ہم خدا سے ملتے ہیں ہماری توانائیوں کا مرکز بننا چاہیے۔ ظاہری طور پر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ دوسرے ہماری تعریف کریں یا تنقید کریں، اہم بات وہ ہے جو سچ ہے، اور سچائی کو دیکھنے کے لیے صرف ہم اور خدا ہی ہمارے دلوں میں جھانک سکتا ہے۔ فریسی اس ضروری سچائی کو سمجھنے میں ناکام رہے۔ انہوں نے اپنی ساری توانائی اپنی عوامی شبیہ میں لگا دی اور جو سب سے اہم تھا اس چیز کو نظر انداز کر دیا۔ اسی وجہ سے وہ دوسروں کو خدا کی طرف لے جانے کے قابل نہ بن سکے۔ آج ہم اپنی روحوں پر غور کریں، ہم اپنی روحوں کے اندر کتنی بار جھانکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے ساتھ ایماندار ہونے، اپنے گناہ کو تسلیم کرنے اور اپنی نیکی کے لیے شکر گزار ہونے کے قابل ہیں؟ یا ہم ان لوگوں میں سے ہیں جو اس بات پر زیادہ فکر مند ہیں کہ وہ دوسروں کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اپنی نظریں اپنے اندر موجود خفیہ پناہ گاہ کی طرف موڑیں، کیونکہ یہ وہی ہے، اس خفیہ مرکز میں ہم خدا سے ملیں گے، پاکیزگی میں بڑھیں گے اور پھر اس حقیقی تقدس کو دنیا میں پھیلائیں گے۔ جب ایسا ہوتا ہے تو خدا ہمیں دوسروں کے لیے پاکیزگی کا حقیقی رہنما بننے کے لیے بھی استعمال کر سکے گا۔ ہم دعا مانگیں۔ حقیقی تقدس اور پاکیزگی کے مالک خداوند، آپ ہماری روحوں کو پاک کرنے کی خواہش رکھتے ہیں اور آپ ہمیں وہاں آپ سے ملنے کی دعوت دیتے ہیں۔ برائے کرم ہمیں وہ فضل عطا کریں جس کی ہمیں دوسروں کے بیرونی تصورات اور فیصلوں سے زیادہ اپنے اندر کی پاکیزگی کا خیال رکھنے کی زیادہ ضرورت ہے۔ پیارے خداوند، ہماری مدد کریں کہ ہم پاکیزہ بنیں اور اپنی زندگیوں سے دوسروں کو پاکیزہ بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ خداوند یسوع مسیح، ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔